هوای من علی علی صدا غدیری جان فقیری بر زبانم این صدا من غدیری جان فقیری لب پہ ہے ہر دم صدا اسلام کی تکمیل کا اب مرحلہ ہے آ گیا اللہ کے رسول نے خطبہ دیا وقت ودا مکہ سے جب آقا چلے تو غدیر ہم پہ راک کر اصحاب کے مجمع میں ممبر پر علی کو بلا لیا دست علی کو بلند کیا دست علی کو بلند کر کے کہہ رہے ہیں مصطفیٰ جس کسی کا میں ہوں مولا اس کا مولا ہے علی یا علی Full video, please subscribe to AM Nova and watch full video.